اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی سب سے پیاری بات میرے پیارے بہنوں بھائیوں کے لیے، جو شخص تکبر کرتا ہے، جو شخص ظلم کرتا ہے، جو شخص لوگوں کو تکلیف پہنچاتا ہے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھ لے کہ وہ دن آنے والا ہے۔ اسی کے ساتھ سب سے پیارا وظیفہ آج آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، پیش کرنے جا رہی ہوں آپ کی خدمت میں۔ اگر آپ رزق میں دولت کی وجہ سے، برکت کی وجہ سے پریشان ہیں، معاشرے میں عزت چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں ہر کوئی آپ کا دیوانہ ہو، مسخر ہو، آپ کو دیکھے، آپ کا کہنا مانے، آپ کے بوس، آپ جن کے پاس کاروبار کرتے ہو یا رزق کے لیے در در پر جاتے ہو، آپ کو یہ بھی نہ کرنا پڑے۔ ملازمت کے لیے جاتے ہو تو آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، تو صرف یہ عمل کر لو، تین مرتبہ درود ابراہیمی، تین دفعہ آخر میں، درمیان میں یا رافیو، صرف 500 مرتبہ پڑھ کر آپ جہاں پر بھی جاؤ گے، جو بھی قدم آپ بڑھاؤ گے، کاروبار کے لیے ہو یا کسی بھی قسم کے لیے ہو، الحمدللہ کبھی بھی آپ کو وہاں سے نا امیدی نہیں ملے گی۔ اگر رزق کی کمی بہت زیادہ ہے تو اس جو عمل کو روزانہ کرنا شروع کر دیں، تو یہ ایک نایاب تحفہ عمل ہے، آپ کر کے دیکھیے گا، بہت فائدہ مند ہے اور چھوٹا سا عمل ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔